बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल-ज़िलज़ाल पारा नंबर 30। हमने पिछले लेसन में सूरह अल-ज़िलज़ाल की आयत नंबर जो 2 है उसका तजवीद, उसका लफ्ज़ी तर्जुमा और मुश्किल अल्फाज के मानी पढ़े थे। आज हम इस आयत की तफसीर पढ़ेंगे। तो इस आयत में एक अजीम ज़लज़ले का ज़िक्र है और ये कौन सा ज़लज़ला है? मुफस्सिरीन की राय में ये वो ज़लज़ला है जिससे ज़मीन तबाह बर्बाद हो जाएगी। लेकिन हदीस में ये है कि सूरज ज़मीन के इतने करीब आ जाएगा कि उसकी गर्मी की वजह से सब कुछ तबाह हो जाएगा। और साइंस की रूह से साइंस क्या कहती है इस बारे में? तो मुफस्सिरीन क्या कहते हैं, साइंस क्या कहती है और ये कौन सा ऐसा ज़लज़ला होगा जिसके इतने बड़े असरात होंगे कि उसे क़यामत की से तशबीह दी गई है। तो इन सारे सवालात के जो जवाब हैं वो आज हम इसकी तफसीर में पढ़ेंगे। हम शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा। इज़ा जब ज़ुलज़िलत शिद्दत से हिला दी जाएगी अल अर्ज़ु ज़मीन ज़िलज़ालहा उसका सख्त हिलाया जाना। अब यहाँ पर जो हा है उसका किसकी तरफ, किसका, यानी कि ये किसकी तरफ इशारा है? ये पिछले हरफ ज़मीन की तरफ इशारा है। हा उसका हिलाया जाना किसको, यानी ज़मीन को। तो ये ज़मीन की तरफ जो है वो इशारा है कि ज़मीन का सख्त हिलाया जाना। अब अरबी कायदे की रूह से ये अल्फाज कुछ इस तरह से होने चाहिए थे कि इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालन, लेकिन यहाँ पर ज़िलज़ालन की बजाय ज़िलज़ालहा कहा गया है। इस तरह से क्यों कहा गया? इसका जवाब ये है कि अगर इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालन होता तो उसके मानी ये होते कि ज़मीन खूब हिलाई जाएगी। लेकिन ज़िलज़ाल को अर्ज़ की तरफ, ज़मीन की तरफ इशारा देकर ये कहा गया है कि इस जगह ख़ास ज़लज़ला कोई मुराद है। यानी कि ये आम जो ज़लज़ले आते हैं वो नहीं है, खा वो कितने ही बड़े क्यों ना हो और कितने ही सालों बाद क्यों ना आए, ये उस कैसे ज़लज़ले की तरफ इशारा नहीं है, बल्कि ये कोई ख़ास ज़लज़ला है जिसके बहुत ज़्यादा असरात होंगे और उस ज़लज़ले को ज़िलज़ालहा कहा गया है। बाकी जो आम ज़लज़ले आते हैं वो ज़िलज़ालहा कहलाने के मुस्तहिक़ नहीं होते। तो इसकी जो इबारत है उसी हवाले से मुफस्सिरीन की जो राय है उनका जो ज़हन है वो इस तरफ है कि ये जो ज़लज़ला है वो क़यामत, इस ज़लज़ले से क़यामत मुराद है। जबकि उनके नज़दीक सारी जो ज़मीन है वो उस पर ज़लज़ला आएगा और ज़मीन तबाह बर्बाद हो जाएगी। अब ज़मीन ने एक दिन तबाह बर्बाद होना है, ये कुरान और हदीस से साबित है। लेकिन वो ज़मीन, ये जो ज़मीन है ये ज़लज़ले से तबाह होगी ये साबित नहीं हो रहा कुरान और हदीस से। जबकि हदीस के अल्फाज कुछ ये हैं कि सूरज जो है वो ज़मीन के इतना करीब आ जाएगा कि सब दुनिया जो है उसकी गर्मी की वजह से तबाह हो जाएगी। बहरहाल इस आयत के जो अल्फाज हैं उससे या तो क़यामत मुराद ली जा सकती है या फिर कोई ऐसा वाक़या जो क़यामत के मुशाबे हो, क़यामत की तरह का हो, जिससे सारी दुनिया तल्लुक़ रखती हो या सारी दुनिया पर उसके असरात हों, उसके नताइज हों। तो तफसीर कबीर की रूह से ये है कि ये जो ज़माना है या ये जो तब्दीली है, ये जो असरात होंगे वो ज़माना इमाम मेहदी या मसीह मौद की तरफ इशारा करते हैं। और उसके वो इतने उसके असरात होंगे या इतना नताइज ऐसे होंगे कि उसे क़यामत कहा जा सकता है। अब ज़िलज़ाल जो है इसके हमने 4 मानी पढ़े थे। कौन से 4 मानी थे? कि सबसे पहले था हिलाया जाना, सख्त हिलाया जाना, फिर खौफ़ज़दा करना, होशियार और चौकस करना। तो इन मानों की रूह से इस आयत का ये मफ़हूम होगा कि जब सब की सब ज़मीन को हिला दिया जाएगा या खौफ़ज़दा कर दिया जाएगा या होशियार किया जाएगा। तो इन मानों को सामने रखते हुए ये नतीजा निकलता है कि इस जगह ज़मीन का लफ़्ज़ सिर्फ़ ज़मीन के लिए इस्तेमाल नहीं हुआ बल्कि अहले ज़मीन के लिए भी, यानी चौकस करना, होशियार करना। तो अहले ज़मीन, ज़मीन पे जो रहने वाले लोग हैं उनके लिए भी इस्तेमाल हुआ है। और इसकी मिसाल हम इस तरह देख सकते हैं कि सूरह यूसुफ रुकू नंबर 10 में है कि अल्लाह ताला हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों की ज़ुबान से फरमाता है वस्अलिल क़रियतुल्लती कुन्ना फ़ीहा वल ईरुल्लती अक़बलना
فیہا، اس گاؤں سے پوچھ لیجئے جس گاؤں میں ہم تھے، اور اسی گدوں کے قافلے سے پوچھ لیجئے جس کے ساتھ ہم اس طرف آئے ہیں۔ اور اس جگہ پہ اب گاؤں سے مراد گاؤں کے وہ مکان نہیں ہے، بلکہ گاؤں کے رہنے والے لوگوں سے مراد ہے۔ اور اسی طرح گدے کے قافلہ جو ہے، گدوں کا جو قافلہ ہے، اس سے گدے تو مراد نہیں ہو سکتے، کیونکہ گدے تو بول کے نہیں بتا سکتے، تو گدوں کے جو مالک ہیں، جو ان کو چلانے والے ہیں، وہی مراد ہوں گے۔ اسی طرح سے یہاں پر جو ہے اس جگہ زمین اور اہل زمین دونوں آیت کے مفہوم میں شامل ہیں، اور بتایا گیا ہے کہ ایک وقت آئے گا جب سب زمین ہلائی جائے گی اور اہل زمین بھی ہلائے جائیں گے، خوف زدہ کیے جائیں گے یا ہوشیار کر دیے جائیں گے۔ جہاں تک اس وقت کی تاریخ جو ہے اس کا جو نتیجہ نکالا جا سکتا ہے، تو اس سے یہ معلوم ہو رہا ہے کہ یہ نقشہ اس زمانے کا ہے یا موجودہ دور کا ہے، جبکہ مسیح موت کے آنے کا جو زمانہ ہوگا۔ تو چنانچہ جب زمین کا جو ہے ہلائے جانے کا سوال، تو اس کے زمانے کے حساب سے یہی زمانہ جو ہے وہ اس کا جو نقشہ ہے وہ اس میں آیت میں اس صورت میں کھینچا گیا ہے۔ اب یہاں پر جو زمین ہے اس کا ہلایا جانا دیکھیں تو مختلف طریقوں سے ہے۔ کیسے؟ سب سے پہلے جو ہے اہل زمین کا ہلایا جانا، اگر ہم اس کی ترقی اور اس کے نظام کو دیکھیں تو دیکھیں کہ زمین کس طرح سے ہلائی گئی۔ اگر ریل گاڑی، اس سے پہلے اگر ہم 200 سال پیچھے چلے جائیں تو کچھ بھی نہیں تھا، کوئی ترقی وغیرہ نہیں تھی، کچھ بھی نہیں تھا۔ اور پھر کیا، ابھی 100 سال پہلے کی ہی شاید بات ہے جب ریل کا اتنا بڑا نظام پیدا ہوا کہ اب وہ پوری دنیا میں، اور اب اگر آج دیکھ لیں تو پوری زمین کے اوپر بلٹ ٹرین تک چل رہی ہیں، اور ان ٹرینوں کی وجہ سے اور جہاز اور بحری جہاز ایسے اور آبدوز، زمین، سمندر، سب کچھ جو ہے وہ ہر وقت ہلتا رہتا ہے ان کے اس طرح چلنے سے، اور اتنی اتنی بڑی چیزوں کے چلنے سے، کارخانوں کے چلنے سے۔ تو ان سب سے یہ جو آمد و رفت کے اتنے وسیع ذرائع پیدا ہو گئے ہیں، اور اتنے بڑے بڑے کہ وہ زمین کو ہلاتے رہتے ہیں۔ پھر ہم دوسرے نمبر پر جب ہم دیکھیں تو یہ جو ہے جنگ کے میدان، سمان حرب ہے، اس میں زلزالہ اور سمان حرب جو جنگ کے میدان میں زلزالہ کو ہم دیکھیں تو جنگ میں کتنی زیادہ اس کے سامان میں کیا ترقی ہو گئی ہے، کس طرح سے ہوا ہے جو اس زمانے میں ہوا ہے کہ ڈائنامٹ دیکھ لیں، اور وہ کیا نام ہے، پہلی جنگ عظیم میں دیکھیں تو ایٹم بم استعمال ہوئے، اور ایک بم سے پورا کا پورا شہر، جیسے ہیروشیما، ناگاساکی، وہ تاریخ میں آپ نے بھی پڑھے ہوں گے کہ وہ ایک ایک بم سے تباہ کر دیے گئے۔ اور اگر اب آج کا زمانہ دیکھیں تو چھوٹے چھوٹے میزائلوں سے پورے پورے ملک تباہ کیے جا سکتے ہیں، اور پھر ایٹم بم، ڈائنامٹ، اور مطلب اتنے ایسے ہتھیار ایجاد ہو گئے ہیں جس سے زمین کو جو ہے ہر وقت کہیں نہ کہیں، اور جنگ عظیم اول میں پوری زمین کے اوپر ہی تقریباً جنگ لگی ہوئی تھی، جنگ عظیم دوم جو تھی اس میں بھی تقریباً پوری زمین پہ جنگ لگی ہوئی تھی، ہر جگہ پہ اس طرح سے جو تھے وہ ہتھیار جو تھے وہ استعمال ہو رہے تھے، جس سے زمین ہلتی رہتی اور زمین کانپ رہی ہوتی تھی۔ اور اگر ہم انسانوں کی بات کریں تو ہم جہاں بھی چلے جائیں انسان کو دیکھیں، اپنی پڑی ہوئی ہے، ہر کسی کو کسی بھی جگہ پہ آپ جائیں، کہیں آپ ادھر چلے جائیں، ہاسپٹل میں جائیں، ریلوے اسٹیشن پہ جائیں، ایئرپورٹ پہ، جہاں بھی آپ جائیں گے تو انسان جو ہے وہ اس طرح ہر شخص جو ہے وہ ایک دوڑ میں لگا ہوا ہے، ایک دوسرے سے آگے نکلنے میں لگا ہوا ہے۔ اور جب ہم قوم کی بیداری کے حوالے سے دیکھتے ہیں تو یہاں پر بہت سارے جو ہیں وہ زلزالہ جو ہے وہ اس میں آتا ہے، بہت سارے پوائنٹس آتے ہیں، جیسے کہ زلزالہ ہر شعبے میں زلزلہ آیا، سیاسیات میں، معاشیات میں، مذہبی اختلافات میں، اخلاقیات میں، اقتصادیات میں، تجارت میں، صداقت میں، امانت میں، شرم و حیا، انصاف، اور سائنسی علوم میں دیکھیں تو اس میں بھی اتنا بڑا زلزلہ، علم فلکیات کو دیکھ لیں، علم طب، اور اس صورت میں ایک پیشگوئی بھی کی گئی ہے۔
تو وہ کون سی پیش گوئی ہے، اور اس زمانے کے حوالے سے تو یہ جو سارے پوائنٹس ہیں ان کو ہم ایک ایک کر کے تھوڑی تھوڑی سی ان کی تفصیل جو ہے وہ دیکھتے جائیں گے، اور پھر اس حوالے سے دیکھیں گے کہ یہ جو سلسلہ ہے یہ پیش گوئی اور یہ کس زمانے کا نقشہ جو ہے وہ اس میں کھینچا گیا ہے۔ آج کے لیے ہم یہاں پر کمپلیٹ کرتے ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ میں ہم اس کی مزید جو ہے وہ تفصیل تھوڑی سی ہم دیکھیں گے، ان سارے شعبوں میں جو ہے زلزالہ جو ہے وہ کس طرح سے یہ لفظ جو ہے اس کو اس کے جو وسیع معنی ہے وہ کیسے ہیں، اور کیسے ان تمام شعبوں میں اس کو سلسلہ کہا گیا ہے۔ آج کے لیے کمپلیٹ کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔